उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल KS विहाड़ी। ये बहुत ही प्यारे हमारे भाई हक नवाज़ भाई हैं, उस साइड पे बैठे हैं। कौन से भाई हैं, उनका नाम क्या है? रब नवाज़। तो इन्होंने हमें बताया था खिज़र भाई यहाँ पे मुर्गाबी आती है, तो उनके कहने पे हम यहाँ पे आए हैं मुर्गाबी के हंड के लिए। तो काफ़ी घंटा हो गया था, हम ट्रेस कर रहे थे, लेकिन बड़ी मुश्किल के बाद एक पैलेट अबू बकर भाई ने नर को हिट किया, फिर वो उड़ के आगे बैठ गया, फिर उसके बाद दूसरा यहाँ पे डेड यहाँ पे हिट हुआ है और डेड शॉट ही आया है। तो अबू बकर भाई दिखाएँ, ये आज का हमारा शिकार है। ये देखें, ये हक नवाज़ भाई ने हमें ट्रेस करके बताया था और रब नवाज़ भाई ने हमें उठा के दिया है। तो मैं दिल की गहराइयों से रब नवाज़ भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत ही प्यारे भाई हैं, मोहब्बत करने वाले भाई हैं, जिन्होंने हमें ट्रेस करके भी बताया है और बताया कि खिज़र भाई ये यहाँ पे आती हैं। तो उनकी बदौलत आज हम ये तीसरी मुर्गाबी हिट कर रहे हैं, अपने कैरियर की तीसरी मुर्गाबी हिट कर रहे हैं। तो ये क्रेडिट आज का मैं दूंगा हक नवाज़ भाई को और रब नवाज़ भाई को। बहुत बहुत शुक्रिया, आप भाइयों की मोहब्बत है, आप भाइयों का प्यार है। थैंक यू सर। रेडी। नीचे गिर गए, जाएं उठाएं। कहाँ पे गिरी है उगर भाई? अंदर मिल गई। ओके, मिल गई शॉट, ज़बरदस्त। ले आए। गुड हो गया यार। यहाँ पे आए हम, अचानक हमें मुर्गाबी मिली है। ये देखें, ये वाली देखें, मुर्गाबी है ना। अगर रुक जाए, मैं यहाँ पे अगली नुक्कड़ पे जाने दे, फिर करें आप गुरु भाई इसको। ये देखें, नुक्कड़ पे जाने दे गुरु भाई इसको, उस साइड पे जाने दे, फिर करेंगे उसको ना, जहाँ से उठाना इसको ईजी हो ना। ये हमारा नसीब है, आज काफ़ी दिनों के बाद यहाँ पे हमें मुर्गाबी मिली है। उम्मीद है इंशाल्लाह ये हिट होगी। क्योंकि हमने इसको डराना नहीं है। अबू बकर भाई हिट तो करें, अभी कर सकते हैं, लेकिन हमारे लिए मसला बड़ा है। अबू बकर भाई इसको उठाना है ऐसे ना, ना अबू बकर भाई साइड पे जाने दें, वहाँ से आप ट्राई कर सकते, कोई मसला नहीं है। लग जाएगा ये, मुझे पता है आपका डेड शॉट भी आएगा। देखिए अबू बकर भाई और हम दोनों वेट कर रहे हैं, इधर देखिए ना। अबू बकर भाई कम अज़ कम ये 35 यार्ड का डिस्टेंस है। ये दूसरे भी जो पानी में होते हैं, वाटर हैंड भी इसको आप कह सकते हैं। ये देखिए, ये भी फिर रही हैं। अबू बकर भाई उस नुक्कड़ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आपको, ठीक है ना मेरे भाई। ये देखिए, अबू बकर भाई नहीं उड़ेगी, अल्लाह खैर करेगा। उड़ती तो फिर उड़ जाए, हम रिस्क तो नहीं ले सकते ऐसे खाम खा इसको मार डेड कर दें, फिर बाद में ये हमारे काम भी ना आए, हम उठा भी ना सकें, फिर भी तो आपका अबू बकर भाई का मसला है ना। अबू बकर भाई और दोनों हम वेट कर रहे हैं इसका। उड़ती है तो उड़ जाए, क्या करें फिर इसका। तो जल्दबाजी नहीं करनी चाहते हम, अनलोड कर देगा इनको। ये अबू बकर भाई उस साइड पे जाने दे इसको। करते देखते हैं इसको। ओके करें अबू बकर भाई, ओके करें, जल्दी करें। औरत हैं, वो लेडीज़ हैं, लेडीज़ गुजर जाए। ओए होए, ज़बरदस्त। अब नहीं यार, अल्लाह खैर करे। लग गई है। और जिधर भी गिरेगी ना, ये अबू बकर भाई ने अभी देखिए डुबकी लगा गई है। अब जैसे ही निकलेगी, अबू बकर भाई कह रहे हैं लग गया तो लग गया, ना लग गया तो अल्लाह खैर करेगा। लेकिन हमने आगे हंटिंग भी जाना है, तो इस वजह से यहाँ पे टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं कर सकते। अब अगर उस साइड से किनारे के करीब करीब निकलते तो फिर अबू बकर भाई इसको शूट कर देंगे। अगर कहाँ भाई मुझे दिखाएं, अगर भाई मुझे दिखाएं कुछ, मैं एक मिनट देखने देना, मुझे जूम करने दे। अगर भाई कहाँ बैठी, अगर कहीं ठहरेगी तो फिर आप हिट करेंगे ना। नज़र तो मुझे आ रही है, कैप्चर तो मैंने किया होगा इसको, बाकी देख लें।
جہاں اسٹے کرے گی کہ جہاں رک جائے گا پھر وہاں پہ ایڈ کر دیجیے گا, ٹھیک ہے. یہ ڈبکی لگا گئی. اگر آپ نے ہٹ کر دینا, آپ جب بھی نکلے آپ نے ہٹ کرنا ہے اس کو, اوکے کر دیں, بس ریڈی رہیں بس. مجھے میں اوکے کروں گا, مجھے میں نے اس میں دکھانا ہے نا کہاں پہ ہٹ ہوتا ہے, تو اس وقت آپ نے اس کو ہٹ کر دینا ہے. زوم کر لوں, کیمرہ کر لوں گا, زوم پھر پتہ چل جائے گا کہاں پہ ہٹ ہوا ہے. اب اتنی بڑی ڈبکی ہے کہاں پہ, تو مجھے دیکھنے دیں ہیں کہاں پہ. ہاں اگر نظر آ رہی ہے میری طرف سے, اوکے. اب بار بار ڈبکی لگا رہی ہے. اب کیمرے میں نے اوپر بالکل فوکس کر رہا تھا. اب یہ بھی کنارے کے قریب ہو گیا وہ, اگر بھائی ریڈی رہی ہے, ٹھیک ہے نا. اب جب نکلے گی نا تھوڑا سا, جیسے ہی آپ کو ٹائم یہ اب نکل آئی ہے نا, 1 منٹ اگر مجھے دیکھنے دیکھا آ گئی رینج میں میری, اوکے کریں. اور یہ آپ کے زبردست کریں دوسرا ہٹ کریں جلدی جلدی کریں. مگر بھائی سائڈ پہ جلدی سائڈ پہ کنارے پہ نکل. زبردست ہٹ ہوا, اس کو دیکھنا پانی ہٹ ہوا ہے. دوسرا یہاں سے ہٹ کرو, اب دوسرا ہٹ کرو, یہاں پہ جلدی دوسرا کریں نا, پھر اس سے نکل جائے گی, اس سائڈ پہ نکل جائے گی. ہوئے لیٹ بڑا کر رہے ہیں یار, آپ کرتے اس سائڈ پہ نکل جاتی, تھوڑے سے کنارے والی سائڈ پہ نکل جاتی. ہوئے یہاں پہ کرو, جلدی کرے, ٹائم تھوڑا کرو. السلام علیکم ویورز. یہ آج پھر ہمیں کچھ مرغابیوں کا ایک جھنڈ نظر آیا ہے. یہ دیکھیں 4 مرغابی ہیں, یہ 2 اس سائڈ سے ہیں. تو جا کے انشاءاللہ 2 اڑ گئے بکر بھائی, 2 ہیں. اور جا کے انشاءاللہ کوشش کرتے ہیں ایک کو ہٹ کرنے کی نا. یہ وہ بکر بھائی ہٹ کرنے جا رہے ہیں, یہ کم از کم کہاں بکر بھائی کو رک جانا 1 منٹ. اب کر دے زوم, بکر ایک سائڈ پہ رک ہے, آگے اور نارا نیچے والی مادہ, سفر بہت زیادہ ہے. یا بکر بھائی میں اس سائڈ سے چلے جاؤں, تھوڑا سا رسک لے لیں. سب کے سفر بڑا زیادہ ہے, دیکھ لو. باقی چل بھی رہی ہیں اوپر سے, آپ دیکھ بھی رہے ہو نا. میں تو کہتا رسک لے لو آپ اس سائڈ سے. یہ ریڈی کر لی, یہ 2 مرغابیاں ہیں. بکر بھائی 1 منٹ رک جانا, اب کبھی آپ کر لیں. ہٹ ہوا ہے, کس کو ہٹ ہوا ہے, نیچے والی کو ہٹ ہوا ہے. یہ بیٹھ جائیں گے, دیکھتے ہیں اللہ کرے کہیں قریب ہی جا کے بیٹھے گی. ہٹ تو اس کو ہوا ہے, چل رہی تھی, اگر صحیح جگہ پہ ہٹ ہو. یہ ریڈی کر لیے. پھر اس سائڈ پہ جائیں. زبردست ڈیڈ شاٹ ہے بکر بھائی, ماشاء اللہ. بکر بھائی ڈیڈ شاٹ دیا, سینے پہ سیدھا ڈیڈ شاٹ ہوا. پکڑیں بکر بھائی, اس کو پکڑیں نا, بکر لے آئیں, اس سائڈ پہ لے آئیں نا. زبردست ڈیڈ شاٹ, پاس بیٹھی بھائی. یہ دیکھیں نہیں بھائی, بڑی مہربانی اس بھائی کی, بنڈل آف تھینکس یار. یہ بڑی مشکل سے, یہ ہمیں تو ہم نے اس کو اٹھا بھی نہیں سکتے تھے, لیکن اس بھائی کا بنڈل آف تھینکس, بہت بہت شکریہ اس بھائی کا. یہ پکڑ کے آئے ہیں, تھینک یو. اور میں تو اس لیں بھائی سائڈ پہ لیں, تکلیف میں ہے نا, زیبا کر لیتے ہیں. جو بنڈل آف تھینکس یار, یہ پیارے بھائی ہیں جنہوں نے مطلب یہ ہم سے تو بڑی مشکل سے, ہم تو ڈرتے ہیں ویسے, اندر جاتے نہیں ہیں ٹینشن کی وجہ سے, لیکن بنڈل آف تھینکس اس بھائی کا یہ جو پکڑ کے لائے ہیں, بہت بہت شکریہ جی. یہ اس بھائی کی ایفرٹ ہے, بہت بہت شکریہ اس بھائی کا. اور بھی کون سی دکھائیں نا اس کو.
نہ رہے نا. چلو ایک بار ذبح کریں اس کو, ٹائم نہ کریں, ذبح کریں وہ بھائی. یہ ہیں پیارے بھائی, اس ہاتھ میں انہوں نے ہمیں بتایا کہ خضر بھائی یہاں پہ بیٹھی ہے, تو بنڈل آف تھینکس اس بھائی کا بہت بہت شکریہ بھائی گئی, کیونکہ ان بھائیوں کو چاہیے خضر بھائی کہ ہمیں ایک اور پر پہ لگا کے دے دیں, تاکہ ہمیں چاہیے بریڈنگ کے لیے ایک مرغا بھی چاہیے. ان کی دوسری مادی جہاں پھر رہی ہے تو کوشش کرتے ہیں اس کو مطلب پر پہ ہٹ کرنے کی, پکڑنے کی. یہ بھی کافی دیر سے بیچارے یہاں پہ پھر رہے ہیں اس کو پکڑنے کے لیے جال کے تھرو. ٹھیک ہے, یہ بھائی ہیں, ٹھیک ہے. ان کے پاس وہ ساٹو جال بھی ہم کہتے ہیں, اس کے علاوہ پتہ نہیں آپ کی زبان میں اس کو کیا کہتے ہوں گے, لیکن ہماری زبان میں تو اس کو ساٹو جال کہتے ہیں. یہ اب اگر پہ دکھائیں نا, یہ والی ہے, یہ تیسری مرغا بھی. ایک تو یہ دیکھیں ہٹ ہوئی ہے, بھیا ماری ہیں ایک یہ بھی ہٹ کیا بھائی, ایک ہی ہٹ کی ہے. بھیا کڑی ہیں وہ تو نہر سے کالی ہیں کہ بھیا کالی کالی ہے وہ تو نام دیو کہ یہ ایک آگے پھر رہی ہے. یہ بنڈل آف تھینکس یار اس بھائی کا. پکڑو کالی انجن مارا تو وہ نہر سے وچ گلی جا کے وہ گڈے چڑھ نہیں آندا اے نہر پر لی پکی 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 کڑی جگہ یہ ہم نے اس کو یہ والی شرٹ ہے. تو کافی کرتے کیوں ٹھیک ہے وہ کر بھائی چلیں اس کو.